जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज हुई है एक लंबी समात और इस लंबी समात का कुछ अहवाल भी आपके गोश गुजार करेंगे। इसके पसे पर्दा भी बड़ी चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। आज अडाला जेल में इमरान खान साहब की बुशरा बीबी साहिबा से मुलाकात भी हुई है और इसके साथ ये भी इंटरेस्टिंग बात है कि बुशरा बीबी साहिबा, जिनके ऊपर बाद में 20 मुकदमात बन गए थे जब से उनकी रिहाई अमल में आई थी, इसके बावजूद भी उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया, जबकि बहुत से रिपोर्टर्स भी इस खदशे का इजहार कर रहे थे कि बुशरा बीबी साहिबा को किसी भी और केस में गिरफ्तार किया जा सकता है। तो इसके ऊपर तफसीली बात करते हैं। इमरान खान साहब ने आज गुफ्तगू क्या की है, अलीमा खान साहिबा ने बाहर आकर क्या उनके बारे में बताया। एक बहुत दिलचस्प आप कह सकते हैं खबर जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे कि क्या इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी पार्टी में कोई तब्दीली करने जा रहे हैं या नहीं, इस बारे में भी। इसके साथ साथ जी मुनीज़ा जहांगीर साहिबा ने एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का रिसर्च वर्क किया है विद एविडेंसेस और उन्होंने क्या बताया है 26 नवंबर के बारे में। इसके साथ भी कुछ फैक्ट्स जुड़े हुए हैं तो ये भी आपके साथ शेयर करेंगे और कुछ बात करेंगे जाहिर है हुकूमत के ऐवानों में क्या चल रहा है। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बात का आगाज़ यहाँ से करते हैं जी कि इमरान खान साहब के खिलाफ वैसे एक और मुकदमा भी बनाया जा रहा है हुकूमत की तरफ से, और ये खबर आज आ रही थी और मैं हैरान ये हो रही थी कि बहुत से सहाफ़ी ये खबर दे रहे थे या ट्वीट कर रहे थे तो कह रहे थे जी इमरान खान के खिलाफ हुकूमत की तरफ से उसूली कार्रवाई का फैसला कर लिया गया। अच्छा, मुझे बड़ी हैरत हुई ये खबर पढ़ के कि या तो ये कोई पहला मुकदमा बना हो ना इमरान खान के ऊपर, तो फिर तो आप ये इस तरह ब्रेकिंग न्यूज़ है तो बड़ी अहम खबर है कि जी इमरान खान के खिलाफ भी। इमरान खान के खिलाफ तो पिछले 2.5 साल से और हो क्या रहा है सिवाय कार्रवाई के, तो वो तो एक नॉर्मल रूटीन की बात है। हर गुजरते दिन का मतलब यही है कि आज कोई फिर नया मुकदमा इमरान खान के खिलाफ दर्ज हो चुका है, चाहे इमरान खान का कहीं दूर पार से भी उसका ताल्लुक ना हो, लेकिन हम देखते हैं कि वो जो भी कोई वकुआ होता है उसका मुकदमा तो इमरान खान के खाते में जाता है। तो मुझे तो पहले तो इस बात पे बड़ी हैरत हुई कि इसको इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी जा रही है कि जी इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। तो इससे पहले क्या हो रहा है जी हमारे मुल्क में इसके अलावा हो क्या रहा है बल्कि हमारे मुल्क में। मैं तो ये सवाल करूंगी कि सिवाय इमरान खान और उसकी जमात के खिलाफ कार्रवाइयों के हमारे मुल्क में और हो क्या रहा है भाई। यही तो हो रहा है पिछले 2.5-3 साल से। अच्छा, दूसरी बात ये कि जी उसूली फैसला कर लिया गया। अच्छा, यानी इससे पहले जितने भी फैसले हो रहे थे उनसे मुतालिक ये आप मान रहे हैं कि ये कोई बेउसूली के फैसले थे, उसमें कोई उसूल कारफरमा नहीं था। तो जनाब सूरत हाल ये है, हकीकत हाल ये है कि ना उस वक्त कोई उसूल कारफरमा था और ना इस वक्त कोई उसूल कारफरमा है। उसूल कायदा ज़ाब्ता बस एक ही है, वो ये कि माइट इज़ राइट। तो जो ताकतवर है उनको जो अच्छा लगेगा बस वही होगा। तो इतनी सी कहानी है, यही एक उसूल है और ये जंगल का कानून भी लोग कहते हैं इसको, जो भी आप इसको नाम दे लें। तो उसके तहत ही 2.5-3 साल से जो मुल्क में एक तमाशा चल रहा है वो एक सर्कस चल रहा है और उस सर्कस के संगीन नताइज हम देख रहे हैं, भुगत रहे हैं, तकलीफ में हैं, लेकिन मजबूर है कि वो हमें भुगतना ही है। तो बहरहाल इस मुकदमे के बारे में जो खास बात बताई जा रही है वो ये कि जी इमरान खान साहब जो हैं वो मुसलसल चूंकि कौमी इदारों के खिलाफ भड़का रहे हैं, उकसा रहे हैं, बगावत के लिए लोगों को इश्तियाल दिलाते हैं, तो इस बुनियाद के ऊपर कार्रवाई। तो भाई इससे पहले भी आपने जितने मुकदमात बनाए थे तो वो हर मुकदमा जो दहशत गर्दी की आपने दफा लगाई हुई है उसमें हर एक में यही बात है बेसिकली कि उनके ईमा पर ये किया गया है, उनके ईमा पर वो किया गया है। और इसकी जो सबसे बड़ी आपने एक एग्जाम्पल बनाई वो तो 9 मई बनाई कि जितना भी 9 मई का वाकया हुआ है और जलाओ घेराव जो नुकसानात भी हुए वो आपने डाले ही इसी खाते में कि ये तो एक बगावत थी रियासत के खिलाफ और इमरान खान साहब ने की। तो अब इसमें नया क्या है जिसमें आप इतना बढ़ा चढ़ा के एक वो इसको प्रेजेंट कर रहे हैं कि जी बड़ा कोई इमरान खान के खिलाफ कानूनी फैसला आ गया अब। तो बहरहाल असल बात यही है कि सबको पता है कि वो एक इस वक्त अताब का शिकार है और उसकी वजह से उनके खिलाफ मुकदमात की डबल सेंचुरी होने वाली है जो तकरीबन आखिरी इत्तला तक 188 तक पहुंच चुके हैं। और आगे अब वो कितना आगे बढ़ते हैं ये भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि ये दुनिया का एक वाहिद अजूबा शख्स है जो कि इस वक्त जेल की काल कोठरी में है, लेकिन इसके बावजूद ये जुर्म करता चला जा रहा है और रियासत जिसकी तहवील में है ये उसको रोक नहीं पा रही है और उस काल कोठरी में बैठा हुआ भी जुर्म पे जुर्म कर रहा है, ऐसा जुर्म कर रहा है
کہ وہ مقدمات جو جب وہ جیل میں گیا تھا تو ان کی تعداد کم تھی، اب وہ بڑھ بڑھ کے 188 تک ہو چکی ہے. تو یہ ہماری ریاست نے کمایا ہے، اور اسی وجہ سے جو ہمارے ملک کا عدالتی نظام ہے وہ ایک مذاق بن کے رہ گیا ہے. جو ہماری عدالتیں ہیں، جو دہشت گردی کی قوانین ہیں، یہ سب چیزیں ایک مذاق کے علاوہ کچھ نہیں لگتی، کیونکہ آپ نے یہ اس طرح بھونڈے طریقے سے استعمال کیے قوانین کہ اب ان کی کوئی حیثیت ہی باقی نہیں رہ گئی. تو اس لیے سب سے پہلے تو آج میرے لیے یہ بڑی دلچسپ خبر تھی. بہرحال عمران خان صاحب کے اڈیالہ جیل میں آج مختلف مقدمات کی سماعتیں تھیں. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان صاحب نے اور بشرا بی بی صاحبہ نے فائنلی اپنے جو جوابات ہیں سوالوں کے وہ جمع کرا دیے ہیں، اور اس مقدمے میں کم از کم ایک سٹیپ آگے بڑھے ہیں. دوسرے مقدمے میں آج توشہ خانہ کیس 2 میں فرد جرم عائد ہونی تھی اسپیشل کورٹ کے اندر، لیکن یہ فرد جرم آج بھی عائد نہ ہو سکی. اس سے پہلے 2-3 مرتبہ یہ فرد جرم نہیں عائد ہو سکی، تو یہ بتایا جا رہا تھا کہ چونکہ بشرا بی بی صاحبہ پیش نہیں ہو رہی اور دونوں جو ملزمان ہیں جب ایک ساتھ نہ ہو تو نہیں فرد جرم عائد ہوتی، تو جی اس لیے یہ فرد جرم عائد نہیں کی جا رہی. لیکن ایسا ہے نہیں. آج بشرا بی بی صاحبہ اگرچہ موجود تھیں اور آج بڑی دیر بعد وہ دوبارہ پیشیوں کا حصہ بنی ہے، تو اس کے باوجود بھی ان پہ فرد جرم عائد نہیں کی گئی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور دلچسپ بات ہے وہ یہ کہ جو ان کے گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے ہوئے تھے عدالت نے، وہ بھی آج عدالت نے خود ہی معطل کر دیے. ظاہر ہے اس کی استدعا بھی کی گئی ہوگی کہ بھئی وہ اسی لیے جاری کیے گئے تھے کہ جی وہ پیشی پہ نہیں آ رہی تھی اور سماعت کا حصہ نہیں بن رہی تھی، تو جب وہ آ گئیں تو وہ سماعت کا حصہ بن گئی تو وارنٹ بھی معطل کر دیے. لیکن یہ اپنے آپ میں دلچسپ بات ہے کہ یہ فرد جرم آج عائد نہیں کی گئی. اچھا، پھر ایک اور بڑی دلچسپ بات ہے کہ آج دونوں کیسز میں کوئی بہت زیادہ پیش رفت قانونی طور پر نظر نہیں آ رہی، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ آج کافی گھنٹے یہ سماعت چلی ہے اور سارا دن ہی تقریباً اس میں گزر گیا. تو یہ ایک غیر معمولی بات تھی، اور اس دوران بشرا بی بی صاحبہ کو عمران خان صاحب سے مشاورت کرنے، بات چیت کرنے کا کافی موقع بھی ملا. اور اس بات پہ بھی ظاہر ہے جو رپورٹرز تھے وہ بھی حیران تھے کہ آج کوئی جلدی نہیں محسوس ہو رہی تھی عدالت کو، جج صاحب کو، اور کوئی ایسی پابندی بھی کوئی خاص نہیں نظر آ رہی تھی کہ جو دونوں آپس میں زیادہ گفتگو نہ کر سکیں. تو کافی ان کی طویل بات چیت ہوئی. اس سے متعلق یہ بھی خبریں آ رہی ہیں، جو ہمارے سورسز خبر دے رہے ہیں، وہ یہ کہ بشرا بی بی صاحبہ نے جو سارا یہ لانگ مارچ ہوا ہے، جو ادروائز چیزیں ہو رہی ہیں، ان کو لے کر کے ظاہر ہے اپنا ایک فیڈ بیک اور حقائق جو ہے وہ عمران خان صاحب کے سامنے رکھے ہیں. اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ کافی واضح ہو چکے ہیں اپنے ذہن کے اندر اس حوالے سے کہ پارٹی میں کون کیا کر رہا ہے اور کہاں کر رہا ہے. ویسے تو انٹرسٹنگ بات ہے یہ، اور حیران کن بھی ہے کہ اگرچہ عمران خان صاحب جیل کے اندر موجود تھے، اگرچہ ان تک تمام سورسز بھی دستیاب نہیں، اگرچہ ان کے بہت سے لوگ آ کے ان سے ایون ملتے تک نہیں ہیں، مل نہیں پاتے ہیں، اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب کافی ویل انفارمڈ ہوتے ہیں جیل کے اندر، اور انہیں بہت ساری چیزوں کا صحیح طور پہ اندازہ بھی ہوتا ہے. تو یہ بھی اپنے آپ میں ویسے ایک دلچسپ بات ہے. بہرحال آج ظاہر ہے بشرا بی بی صاحبہ کے تھرو بھی ان کے پاس ایک ورژن پہنچا ہے، اور اس کے بعد بہت سے لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ عمران خان صاحب شاید کوئی تبدیلی لے کے آئے. میری نظر میں ابھی کوئی فوری تبدیلی آپ نہیں دیکھیں گے عمران خان صاحب کی ٹیم میں. اگر کوئی تبدیلی آئے گی تو یہ کچھ عرصے بعد آئے گی. عمران خان صاحب کو کافی شکایتیں، بہت ساری چیزوں کا اندازہ ضرور ہے جب سے وہ جیل میں ہیں، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب کوئی فوری ری ایکشن دیتے ہوئے پارٹی میں کوئی تقسیم والی بات نہیں کرتے، کسی کو بالکل ڈی گریڈ کر کے اس طرف نہیں کرتے، سوائے ایک شیر افضل مروت صاحب کے جن کو تھوڑی دیر کے لیے ذرا ایک ٹھنڈا کرنے کے لیے سائیڈ لائن کیا گیا تھا. ادروائز کسی کی کوئی کتنی بھی شکایت گئی ہو، لیکن خان صاحب نے درگزر کیا، سب کو یہی ہمیشہ خود بھی مشورہ دیا اور افہام و تفہیم سے، صلح صفائی سے معاملے کو حل کرنے کی کوشش کی. تو جب تک وہ جیل کے اندر ہیں، کم از کم مجھے تو یہی نظر آ رہا ہے کہ وہ کوئی بہت تبدیلی کر کے کوئی بہت بڑا کیوس پارٹی کے لیے نہیں کھڑا کریں گے. فی الحال یہی کمپنی چلے گی، اور اس لیے عمران خان صاحب جو ہے چیزیں ان کے پاس ہیں، ساری دماغ میں بھی نوٹ کی ہوئی ہیں انہوں نے. باقی یہ کہ وہ اس پہ امپلیمنٹ کب اور کیسے کرتے ہیں، ابھی اس میں شاید تھوڑا وقت لگ سکتا ہے. اس کے بعد جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ اس ساری گفتگو کے بعد آج جلیمہ خان صاحبہ نے بھی جو باہر گفتگو کی ہے میڈیا کے ساتھ، انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے اپنی کچھ بکس منگوائی ہیں اور ان کی جو اس وقت صحت ہے وہ بھی ٹھیک ہے، اور باقی وہ اپنی کال کے اوپر ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں. اور انہوں نے اس بات کو دہرایا ہے کہ بالکل 15 نومبر کو سول نافرمانی کی کال دی جائے گی. اسپیشلی جو باہر کے لوگ ہیں اوورسیز پاکستانی،
ان کو یہ ریکویسٹ کی جائے گی کہ وہ یہاں پہ ریمیٹنسز نہ بھیجیں. تو یہ عمران خان صاحب نے ایک دفعہ پھر سے اناؤنسمنٹ کر دی ہے کہ اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے. اچھا, اس کے بارے میں بڑی دلچسپ بات ہے کیونکہ بہت سے لوگ یہ کور کمیٹی کے اجلاس کے حوالے سے بات کر رہے تھے. تو میں نے بھی آپ کو یہ بتائی تھی خبر کہ اس میں ایک ظاہر ہے ڈفرینٹ اوپینین ہے, اور اس دفعہ لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ کیا ہمیں اس طرف جانا چاہیے یا نہیں, کیونکہ ایک تو ان کے اوپر ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے پریشر بھی ہے کہ آپ اس طرح کی چیزیں نہ کریں. ابھی پہلے احتجاج کی وجہ سے پریشر بھگتا ہے انہوں نے, مزید ان کے اوپر پریشر ہے کہ جی اب اگلا سٹیپ لے کے آپ پھر معیشت کو نقصان پہنچانا چاہ رہے ہیں اور ایک کرائسس بنائیں گے, تو ان کے اوپر ایک اس کی وجہ سے دباؤ تو ہے. دوسرا, ان کو بھی ظاہر ہے یہ خدشات ہیں کہ یہ کال کتنی کامیاب ہو سکے گی, نہیں ہو سکے گی, ناکام ہوئی تو پھر ایک ظاہر ہے ان کو ڈیفینسو پوزیشن پہ آنا پڑ جاتا ہے, تو وہ اس وجہ سے بھی یہ چیزیں سوچ رہے ہیں. لیکن عمران خان صاحب اپنے مائنڈ میں ہمیشہ کی طرح بڑے کلیئر ہیں, اور وہ جب کوئی چیز ڈیسائیڈ کرتے ہیں تو وہ پھر یہ نہیں سوچتے کہ اگر ناکامی ہو گئی, یہ تو وہ بڑے واضح اور ہمیشہ سب کو وہ یہ کہتے بھی ہیں کہ آپ ہار کے خوف سے نکل کر میدان میں جائیں. یہ مت سوچیں کہ میں ہار جاؤں گا تو کیا ہوگا, یہ سوچیں میں جیت جاؤں گا تو کیا ہوگا. تو اس لیے عمران خان صاحب اس بات کی پرواہ نہیں کرتے کہ یہ کال ناکام ہو جائے گی تو کیا ہوگا. تو انہوں نے ایک چیز ڈیسائیڈ کر لی ہے, تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ کرنی ہے. بلکہ یہ بھی خبر مل رہی ہے مختلف سورسز سے کہ عمران خان صاحب کے سامنے اگر کسی نے یہ تحفظات رکھنے کی کوشش بھی کی تو عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ کال میں نے دی ہے, اگر کسی کو اس پہ اعتراض ہے, کوئی مسئلہ ہے, تو وہ استعفیٰ دے کر سائڈ پر ہو سکتا ہے. تو یہ بہت سخت میسج بھی ہے اور کلیئر میسج بھی ہے کہ اگر آپ اس پارٹی کا حصہ ہیں تو پھر آپ کو جو پارٹی کے فیصلے ہیں ان کو اون بھی کرنا پڑے گا, اس کو امپلیمنٹ بھی کرنا پڑے گا, اور اس کو دفاع بھی اس کا کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہے کہ آپ بعد میں کنی کترا کے سائڈ پہ ہو جائیں. تو یہ بڑا کلیئر عمران خان صاحب کا میسج تھا. ایک جو بڑی انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ کہ آج یہ خطرہ تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ کو کہیں گرفتار نہ کر لیا جائے, لیکن ایسا ہوا نہیں, اور بشرا بی بی صاحبہ اپنی پوری سارا دن کی ہیئرنگ کے بعد آرام سے شام کو واپس بھی روانہ ہو گئی, اور انہوں نے خود بھی خیر یقین دہانی کرائی آج جج صاحب کو کہ بالکل جب انہیں سزا سنا دی گئی تھی تو وہ خود اڈیالہ جیل پہنچ گئی تھی, تو اب بھلا کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ کسی بھی عدالتی کاروائی کا حصہ نہ بنے یا اس سے عدم تعاون کریں. تو بہرحال انہوں نے کہا کہ وہ کچھ طبیعت بھی ان کی ٹھیک نہیں تھی, کچھ ضمانتیں بھی لینی تھی, اس وجہ سے وہ نہیں شامل ہو سکیں سماعتوں میں, لیکن آنورڈز وہ آگے ہوتی رہیں گی. تو انہوں نے خود بھی آ کے جج صاحب کو یہ یقین دہانی کرائی, پھر ان کے وارنٹ بھی معطل ہو گئے, اور اس کے بعد پھر آج ان کو کوئی اور کسی مقدمے میں بھی گرفتار نہیں کیا گیا, کیونکہ بے شک اس مقدمے میں تو وارنٹ معطل ہو گئے تھے, لیکن جب کسی کو گرفتار کرنا طے ہو تو پھر آپ کو پتا ہے مقدمہ بعد میں بن جاتا ہے, پہلے گرفتاری ہو جاتی ہے. تو آج بھی کچھ ایسی چیز ہو سکتی تھی, لیکن ایسا ہوا نہیں, اور ان کو جانے دیا گیا, اور وہ آرام سے اپنی سماعت کر کے چلی گئیں. ان ساری چیزوں سے بھی لوگ بہت یہ تاثر نکال رہے ہیں, کیونکہ 2-3 چیزیں ایسی ہو رہی ہیں جس کے اوپر لوگ یہ تاثر نکال رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں کچھ ڈسکشن, کوئی بات چیت, کوئی انگیجمنٹ ضرور ہو رہی ہے. اور اس کا اظہار ویسے رؤف حسن صاحب نے بھی آج پروگرام میں کیا ہے, پی ٹی آئی کے اور لوگ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ کوئی انگیجمنٹ ہے. لیکن یہ جو ایک جیسچر ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ کو گرفتار نہیں کیا گیا, دوسرا جو جیسچر ہے وہ یہ کہ جو فیصل وابڈہ صاحب ایک مشن پہ نکلے ہوئے ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ ان کی طرف سے بھی کہا گیا ہو کہ بھئی میں ایک معاملات بنانے کی کوشش کر رہا ہوں, تو ذرا آپ تھوڑا سا ہولڈ آن کریں. ورنہ وہی فیصل وابڈہ صاحب تھے جو خود آ کے اناؤنس کر چکے تھے کہ جی بشرا بی بی صاحبہ تو گرفتار ہوں گی, علی امین نہیں ہوں گے لیکن بشرا بی بی صاحبہ ہوں گی. لیکن ایسا ہوا نہیں, اور بشرا بی بی صاحبہ بھی گرفتار نہیں ہوئی. تو یہ جو ساری چیز ہے اس میں بہت سے لوگ یہ مطلب بھی نکال رہے ہیں. لیکن بہرحال یہ کوئی ایسی میرا خیال ہے خوش فہمی ہو سکتی ہے بہت زیادہ, کیونکہ جب آپ اس لیول تک جا چکے ہیں تو وہاں پہ پھر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ نہیں جی انہیں اچانک کوئی تبدیلی آ گئی پالیسی میں, تو وہ کچھ ایسی بات ہے نہیں. یہ صرف کوئی مزید ٹائم گیننگ ٹیکٹک ہو سکتے ہیں, مذاکرات, جس کو میں نے پہلے کہا تھا کہ کوئی لالی پاپ ہے, اس طرح کی آفرز اور یہ ساری چیزیں. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ عمران خان صاحب اپنے موقف سے ہٹے نہیں ہیں, تو اگر ان کی شرائط کسی کو منظور ہوں گی تو ہی وہ آگے بڑھیں گے, ورنہ تو وہ تو جہاں بیٹھے ہیں وہ تو بیٹھے ہی ہوئے ہیں. تو یہ ساری اس کے اوپر جو ہے وہ کہانی ہے. باقی جو ایک اہم معاملہ ہے وہ 26 نومبر کا ہے. اس کے اوپر منیزہ جہانگیر صاحبہ نے ایک بڑا ریسرچ ورک کیا زبردست قسم کا, اور ایک رپورٹ انہوں نے تیار کی ہے, اور انہوں نے اس میں بتایا ہے کہ انہوں نے وہ کیونکہ خود بھی وہاں پہ ہاسپٹل میں موجود تھیں اس رات, تو انہوں نے خود کئی زخمی دیکھے جنہیں بلٹ انجریز تھیں, اور ان کی ڈاکٹرز سے بھی وہاں بات ہوئی جو وہاں کے
फैमिली मेम्बर्स थे उनके या जान पहचान जो भी लोग आसपास थे उनको अटेंड करने के लिए, उनसे जो बातचीत हुई, तो वो सारी चीज़ें ऑन रिकॉर्ड है और वो इसको बाकायदा पहले भी अपने व्लॉग्स के अंदर बता चुकी हैं और आज इंटरेस्टिंगली उन्होंने इसको इंग्लिश में सारा एक्सप्लेन किया है। तो ये एक ऐसी एक एविडेंस बन चुका है जो कि इंटरनेशनल मीडिया के लिए भी है, इंटरनेशनली भी चीज़ों को आप इंगेज कर सकते हैं इसके थ्रू, क्योंकि वो एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने ये अपनी एक पूरी रिपोर्ट तैयार की है। अच्छा, उन्होंने जो एक इसमें बड़ा नुक्ता अहम उठाया है उसको मैं ज़रूर आपके साथ हाईलाइट करूंगी कि वो ये कहती हैं कि जितने उन्होंने जख्मियों का रिकॉर्ड देखा अस्पताल का, उसमें जो ज़्यादातर जख्मी थे वो बुलेट इंजरीज से जो हुए थे जख्मी, वो ऐसे लड़के थे जिनकी उम्रें बहुत कम थी, यंग लोग थे। अब उन्होंने ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता उठाया कि हालांकि उस एहतजाज में बहुत सी खवातीन भी शामिल थीं और कुछ तो इस्लामाबाद के जो रिहायशी थे जो बाद में आके उन्हें ज्वाइन कर रहे थे, वो तो बच्चों के साथ भी आए हुए थे। तो वो ये कह रही हैं कि जब ये ऑपरेशन, ग्रैंड ऑपरेशन किया गया हुकूमत की तरफ से, तो उस वक्त जब आप अंधाधुंध अगर ऐसी कोई करते हैं ऑपरेशन, तो उसमें फिर किसी को भी गोली लग सकती है, किसी को भी जद में लाया जा सकता है। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर ना तो पीटीआई के कोई मरकजी कोई वहां पे, चले कुछ सूबाई वजीर वगैरह तो मौजूद थे ही, बुशरा बीबी मौजूद थी और भी कुछ लोग तो ज़ाहिर नजर आ रहे थे, एमएनएस वगैरह, लेकिन उनमें से किसी को नहीं गोली लगी और ना ही किसी खातून को गोली लगी, ना कोई इस तरह की चीज हुई। बल्कि ऐसा लगा कि जो यंग कारकुन है उसको बाकायदा टारगेट किया, क्योंकि उन्होंने खदशा जाहिर किया कि वो ऐसा समझ रही हैं कि ऐसा लग रहा है कि ज्यादातर जो लोग जख्मी हुए वो यंग लोग थे जो कि 15 साल से 25 या 30 साल या 35 साल तक मैक्सिमम जिनकी उम्रें थी, ज्यादातर वो लोग हैं जो जख्मी हुए और उनको ऐसा लगा कि जैसे ऐसा महसूस होता है कि जैसे बाकायदा टारगेट किया गया हो। ये उन्होंने खदशे का इजहार किया उसमें। तो ये एक बहुत अहम पहलू है जिसके ऊपर बात होनी चाहिए कि ये कोई इस तरह की चीज नहीं है कि ऑल ऑफ अ सडन कोई वाकया हो गया, बल्कि ये इससे उनकी रिपोर्ट से तो ऐसा अंदाजा हो रहा है कि इसके ऊपर बाकायदा जैसे सोच के कोई हिकमत अमली बनाई गई हो। तो ये एक खौफनाक पहलू है इसका। बहरहाल देखते हैं किसके ऊपर फर्दर, असल बात वही है कि इसके ऊपर कोई कमीशन बने, कुछ चीज़ें हों तो उसके ऊपर चीज़ें सामने आए, खुल के हकाइक वाजे हों। लेकिन ना तो इस चीज़ के लिए कोई पीटीआई की तरफ से बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, बल्कि खामोशी है अजीब सी, और उस तरह से जोर दे के नहीं बात की जा रही। अलबत्ता जरताज गुल वजीर साहिबा ने जो कायमा कमेटी है उसके अंदर ज़रूर ये सवालात उठाए हैं कि गोली क्यों चलाई, किसके हुक्म पर चली, क्या उसके नुकसानात हुए, इसके बारे में उन्होंने जो वजीर दाखिला है मोहसिन नकवी साहब उनके लिए ये सवालात छोड़े हैं। तो मालूम नहीं है वो इसके ऊपर जवाब देंगे या नहीं देंगे, लेकिन कहने का मकसद ये कि अदरवाइज बहुत सारे लोग ये शुरू से कह रहे हैं कि आपको थानों में जाके FIRs करवानी चाहिए थी या आपको इंटरनेशनल मीडिया को इंगेज करना चाहिए था। तो ये चीजें वो हैं जो कि पीटीआई अभी तक तो नहीं कर सकी या कर रही, जिसकी वजह से अब जाहिर है उनके ऊपर भी तनकीद तो हो रही है कि आपके लोग हैं, आपके कारकुन हैं और आप उनकी 12 शहादतें मान रहे हैं जो कि कंफर्म है, और ये भी कह रहे हैं कि 200 अभी तक लापता हैं और उनमें से भी उनको खदशा है कि शहीद लोग हुए हुए हैं। तो अगर आप ये 12 शहादतें जो आपने मानी हुई हैं, कंफर्म है, उनके लिए भी अगर आप आवाज़ नहीं उठा रहे या वहाँ जाकर आप मुकदमा दर्ज करने के लिए प्रेशर नहीं बढ़ा रहे, तो फिर किस तरह कोई इस बात पे यकीन करे कि आप लोग अपने वर्कर्स के साथ कमिटेड हैं या उनको इंसाफ दिलाएंगे। और फिर अगर इस तरह की सूरत हाल रहेगी तो फिर कैसे कोई आपको बिलीव करेगा। तो ये एक क्रिटिसिज्म जो है जाहिर है इस वक्त हो रहा है पीटीआई की क़यादत के ऊपर। बहरहाल लेट्स सी कि इसमें आगे चीज़ें किस तरह बढ़ती हैं, लेकिन ये एक ऐसा मामला ज़रूर है जिसके ऊपर अभी तक भी कोई क्लैरिटी नज़र नहीं आती, हुकूमत की तरफ से भी कोई वर्जन नज़र नहीं आता कि उन्होंने आके एक्सप्लेन किया हो कि एग्जैक्टली क्या हुआ, कैसे हुआ और क्या नुकसानात हैं या नहीं हैं। तो ये एक जो अजीब सा मामला है ये बीच में अटक कर रह गया है और इसके पाकिस्तान की सियासत पर, पाकिस्तान के हालात व वाक़यात पर काफ़ी मुश्किल किस्म के असरात जो है वो पैदा हुए भी हैं, मज़ीद नज़र आ रहे हैं। इमरान खान साहब की जो कॉल है, अगर उस पर ओवरसीज़ पाकिस्तानी इम्प्लीमेंट करते हैं तो फिर ये हुकूमत जाहिर है कि थोड़ी मुश्किल पे आ सकती है। यहाँ पर शायद इतना उस तरह से रिस्पांस ना हो, लेकिन अगर रेमिटेंसेस का फ़र्क पड़ता है तो उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा फिर परेशान कुन सूरत हाल बन सकती है। यही वजह है कि एक प्रेशर जो है वो इस वक्त इमरान खान को भी दिया जा रहा है
پی ٹی آئی کو بھی دیا جا رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ عمران خان کو انگیج کر کے شاید اس پریشر کو ریلیز کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. بہرحال ایک چیز صرف ایڈ اپ کر دوں کہ اب انہوں نے 15 دسمبر کال کر دی ہے، جو انہوں نے ایک شہادت کا یوم شہداء منانا تھا، تو اس کو اب پشاور میں بھی اور انٹرنیشنلی بھی ایک ہی دن جو ہے وہ اجاگر کیا جائے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو کو، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.